یہ تو عبدل باری ہے، یہ تو اچھا بچہ ہے، یہ دعائیں سیکھتا ہے، اچھی باتیں بتاتا ہے۔ آؤ سیکھے عبدل باری کے سنگ۔ اچھو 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 اچھو۔ عبدل باری، تم نے 4 بار چھینکے اور میں کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ کس بات کا انتظار آپا؟ ابو نے سکھائے تھے نا کہ جب بھی چھینکو تو الحمدللہ کہو۔ ہاں وہ تو میں نے من میں کہا، لیکن تم کس بات کا انتظار کر رہے ہو؟ ارے جب بھی چھینکو تو تھوڑا زور سے الحمدللہ کہو۔ ٹھیک ہے، لیکن انتظار کس بات کا آپا؟ اسی بات کا، جب تم الحمدللہ کہتے تو میں یرحمک اللہ کہتی، لیکن تمہیں الحمدللہ کہتے سنا ہی نہیں۔ تو کیا تم بنا سنے نہیں کہہ سکتے ہو آپا؟ نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو الحمدللہ کہے اسی کو جواب دو۔ آپا لیکن ہم الحمدللہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اللہ کے رسول کی سنت؟ ہاں عبدل باری، کیونکہ اللہ کسی کے چھینکنے کو پسند کرتے ہیں، اسی لیے ہم چھینکنے پر اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ اللہ کیوں پسند کرتے ہیں؟ اف، تم بہت سوال کرتے ہو۔ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی صفائی اور پاکیزگی پسند کرتے ہیں۔ ہاں لیکن الحمدللہ کیوں؟ ارے جب بھی ہم چھینکتے ہیں تو ہمارے ناک، منہ اور گلے کے اندر کی صفائی ہوتی ہے۔ تمہیں پتا ہے چھینکنے کی سپیڈ اتنی تیز ہوتی ہے کہ تقریباً 160 کلومیٹر گھنٹے کی سپیڈ، جس سے گندگی باہر آ جاتی ہے، جنہیں چھینکنے کے علاوہ اور کسی طریقے سے باہر نہیں نکالا جا سکتا، اور اس سے دماغ کو آرام ملتا ہے اور ہمارا پورا بدن ہلکا ہو جاتا ہے۔ اچھا، چھینکنے کے اتنے فائدے، لیکن آپا اس میں الحمدللہ کہنے کی کیا ضرورت؟ ارے واہ، اللہ نے ہمارے اندر کی گندگی، بیماری اس چھینک کے ذریعے سے باہر کر دیے جو اور کوئی نہیں کر سکتا۔ تو کیا ہم اللہ کی تعریف بیان نہیں کریں گے؟ ہاں وہ تو کرنی چاہیے۔ یا اللہ، ایک چھینک سے اتنی چیزیں ہو جاتی ہے۔ ہاں، اور اسی لیے ہم الحمدللہ کہہ کر اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اس کے ذریعے فائدہ پہنچایا۔ اور آپا ایک منٹ، اچھو الحمدللہ، اب تم یرحمک اللہ کیوں نہیں کہتے؟ ہاں، تمہارے چھینکنے کے انداز اور آواز سن کر بھول گئی۔ یرحمک اللہ۔ چلو اب بتاؤ یرحمک اللہ کیوں کہتے ہیں؟ عبدل باری، ہمیں صبح اسکول جانا ہے، اب سو جاؤ، میں تمہیں کل بتاؤں گی۔ مجھے پتا ہے، تمہیں نہیں معلوم۔ ٹھیک ہے، تم جیسا بھی سمجھو، لیکن میں سونے جا رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، اچھو الحمدللہ یرحمک اللہ۔ اچھو یہ تو عبدل باری یرحمک اللہ۔ یہ تو اچھا بچہ ہے، یہ دعائیں سیکھتا ہے، اچھی باتیں بتاتا ہے۔ آؤ سیکھے عبدل باری کے سنگ۔